یہ پیغام ہے آج کے نئی نسل کے لیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ قرآن میں بھی ہے, بی بی مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا, ساتھ ہی بائبل انجیل میں ہے تذکرہ. پیغام یہی دیا ہے ان مقدس شخصیات, ان مقدس پیغمبروں نے کہ انسانیت کے لیے کام کریں, انسانیت کے لیے اپنے آپ کو صرف کریں, امن کے لیے کام کریں. شیطان کا کام اور کارنامہ یہی ہے کہ وہ برائی کو پھیلائے اور ظلم و زیادتی کرے, خون کو بہائے. یہی ہے اسلام, جو لفظ ہے امن اور انسانیت کا نام. اسی طریقے سے عیسائی مذہب میں پیس اینڈ ہیومینٹی, گاڈ از لائٹ, یعنی انسانیت اور امن کا پیغام ہے. ہندو مذہب میں اوم شانتی شانتی ہی, یعنی کہ اوم کا پیغام بھی ہے شانتی سے رہو, شانتی کے لیے کام کرو, شانتی کا ماحول پیدا کرو, شانتی سے رہو. جیسس کرائسٹ سیڈ لو ون اندر, دیٹ از دا میسج. یو نو اٹ از ناٹ اباؤٹ یونٹی اینڈ ڈائیورسٹی ان انڈیا, اٹس اباؤٹ ان ڈائیورسٹی وی شوڈ بی یونائیٹڈ. یونائیٹڈ وی اسٹینڈ, ڈیوائڈیڈ وی فال. سو ڈونٹ گیٹ کیریڈ اوے وت واٹ ادرس سے. اٹس ناٹ اباؤٹ گاسپ, اٹس ناٹ اباؤٹ گریپ وائن کمیونیکیشن, اٹس ناٹ اباؤٹ اینی تھنگ. It's about the love you have been sharing so many years with your brothers and sisters who belong to a different caste, but they have been so very close to you as neighbors, as friends, as employees, as your own Facebook friends. Har community se, har tabke se log yahan pe jama hue the. Wo Hindustan ki khoobsurati hai. Christmas pure duniya mein manaya jata hai. Hindustan ki khoobsurati wo hai. Alag alag qoum ho, alag alag zaat wale ho, وہ سب مل کر ایک ایک اپنا کلچر, اپنا اپنا عید یا اپنا اپنا جو بھی بیک گراؤنڈ ہے وہ مناتے ہیں. آج ہندوستان میں ہلکی جب نیچے جا رہا ہے, آپ مینوفیکچرنگ دیکھو, جاب سیکٹر دیکھو, جی ڈی پی دیکھو, ڈیزل کا ریٹ بڑھ گیا, ڈالر بڑھ رہا ہے. یہ حال میں یہ گورنمنٹ یہ نئے نئے رولز لا رہی ہے, سی اے اے, سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ, پھر این آر سی, اس کی ضرورت کیا تھی. اور ٹوڈے وی آر ہیونگ سوہار دا کرسمس, کرسمس فار آل, اینڈ وی آل آر ہیئر, ہندوز, کرسچن, سکھس, پارسیز, جینس, بدھسٹ, آلموسٹ مینی کمیونٹی لیڈرز آر ہیئر اینڈ مینی پولیٹیکل لیڈرز ہیو کم. ٹوڈے وی سیلیبریٹ کرسمس, unity in diversity, diversity in unity has happened here. You all have seen that almost all our community joined together and celebrated Christmas. A distinct program organized under the leadership of Dr. Jonas Jones. The message I want to send it across to the Honorable Prime Minister, the cabinet ministers and all the policy makers and intellectuals of this country is communal harmony and national integration is the need of the hour. To keep the unity of each and every citizen of the country is something that has come under the needle of suspicion in the recent days.